السلام عليكم. سب خیریت؟ تو میں مارواڑی آدمی ہوں, ٹھیک ہے؟ اور یو نو بینگ اے مارواڑی, میرا بچپن سے ایک سپنا تھا کہ میں کوئی ٹریولنگ جاب کروں گا, ٹرین میں ٹی ٹی بنوں گا, کالا کوٹ پہنوں گا, فری میں انڈیا گھوموں گا, لڑکیوں کی آر اے سی کلیئر کروں گا, اور جان بوجھ کے لوگوں کے فائن کاٹوں گا, کیونکہ مارواڑی آدمی سپنا بھی ایسا دیکھتا ہے جس میں انویسٹمنٹ کم اور ریٹرن زیادہ ہو. شاید اس لیے میرے فیملی میں 3-4 ٹوئنز بھی ہیں. اینڈ یو نو, جن ماں باپ کے ٹوئنس ہو جاتے ہیں نا, جن پیرنٹس کے ٹوئنس ہو جاتے ہیں, ان کو لگتا ہے کہ ہم میں کچھ بات ہے. ہمارے ڈاور شیلا جیت میں وہ بات ہے جو حسین بولٹ کے باپ میں نہیں تھی. بہت پراؤڈ فیل کرتے لوگ, بہت ہی زیادہ, ایکسپٹ رگھو راجیو کے ماں باپ. وہ تھوڑے امبیرسڈ ہیں, سماج سے منہ چھپا رہے ہیں وہ لوگ, کیونکہ دونوں بھائیوں کی انتر آتما کچھ اور ہی بولی. پورے بھارت ورش گھومے ان کی ٹولی, جن کے ماں باپ بنانا چاہتے تھے اپنے بچے کو مودی, ان گدھوں کو ہر سال بنایا انہوں نے ایک روڑی. وہ الگ ہی چوتیا پر چل رہا ہے ٹی وی پہ, الگ ہی لیول کا. تو روڑی بنے گا, تو نہیں بننا میرے باپ, ڈرا تو مت بھائی. اور دیکھو, آئیڈینٹیکل ٹوئنس مطلب ایک جیسے دکھنے والے, رائٹ؟ یار میرے گھر میں اگر ایسے ہوں گے نا, تو میں تو دونوں کو الگ کروں گا کہ میرے کو فرق سمجھ میں آئے. پر نہیں, ہم تو دونوں بچوں کو ایک کلر کا کپڑا, ایک کلر کا جوتا, سیم ہیئر اسٹائل, سیم انڈر ویئر, ایک ہی لڑکی سے شادی, کائے کو بھائی. ابھی ایک جیسے دکھ رہے, الگ کرو نا یار, فرق تو سمجھ میں آیا. کالا پہناؤ, ہرا پہناؤ, کچھ تو کرو, ہاتھ توڑو, پاؤں توڑو, کچھ تو کرو یار. اور اتنا سب کرنے کے بعد جو ریلیٹو گھر میں آتا ہے اس کو پریشان کرتی ممیاں, جو ریلیٹو گھر میں آتا ہے اس کو پہچانو. پہچانو اس میں سے رام کون ہے, شیام کون ہے. آنٹی ایسی میری لائف میں بہت پرابلم ہے, سالا جاب میں پروموشن نہیں ہو رہا ہے, اوبر کا سرچ پرائز کم نہیں ہو رہا ہے, یہ پزل سالو کروں بیٹھ کے میں یہاں پہ. اس کے بعد بھی آنٹی نہیں رکتی. اوکے, میں ہنٹ دیتی ہوں, جس کی ناک تھوڑی لمبی ہے وہ شیام ہے. آنٹی میرے کو فرق نہیں پڑتا, ناک لمبی پچھواڑا چوڑا میرے کو فرق نہیں پڑتا. چائے پینے کے لیے آیا تھا میں آپ کے گھر میں, یہاں اس میں بھی نمک ڈال کے لے آئے آپ. اور ٹوئن کانسیپٹ نا فلموں میں بھی کافی ایکسپلوئٹ کیا گیا ہے. آپ فلمیں دیکھے, رام اور شیام تو تھی, پھر سیتا اور گیتا آئی, پھر ایک اور آئی تھی نا جڑوا. اس فلم میں دکھاتا اب ایک کو مارو نا دوسرے کو درد ہوتا ہے. میں مارا ایک کو, بہت مارا, پھٹے تک مارا, کچھ نہیں ہوا دوسرے والے کو, فرق ہی نہیں پڑا اس کو. تب میرے کو لگا ہاں دونوں الگ کمرے میں بیٹھے ہوں گے, رینج نہیں پہنچا ہوگا شاید. پھر میں دونوں کو آجو باجو بٹھا, پھر مارا اس کو میں, پھر کچھ نہیں ہوا, ہنس رہا ہے وہ. تب میرے کو لگا نہیں, یہ فلم والے بیوقوف بناتے سالے, ریئل لائف میں ایسا ہوتا نہیں ہے. اینڈ دین اٹ گاٹ می تھنکنگ, یار اگر ریئل لائف میں دو سلمان خان ہوگا تو کیسا ہوگا. آئی گیس اچھا ہوگا نہیں, ایک فلمیں بنا لے گا, دوسرا سزا کاٹ لے گا. پھر پولیس سلمان خان کے گھر میں آئے گی, دیکھے گی ہال میں دو دو سلمان خان. دایا اس میں سے وہ کون ہے جس کو ہم کو پکڑنا ہے؟ اندر سے اس کی ممی چائے لے کے آ رہی, پہچانو. اس میں سے شوٹنگ کون کر رہا ہے؟